الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم اللهم أنت السلام منك السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم دنیا میں حرافت سے بچانا مولا عقبہ میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا بیٹھیں جو در پاک پیغمبر کے حضور ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا یا خدا جسم میں جب تک کہ میری جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے مولا نزا کے وقت سلامت ہم سب کا ایمان رہے ایمان پہ دے موت مدینے کی گلی میں مدفن ہم سب کا محبوب کے قدموں میں بنا دے ہو نظر کرم بہر ضیا سوئے گنہگار جنت میں پڑوسی ہمیں آقا کا بنا دے اللہ ملے حج کی اسی سال سعادت اللہ ملے حج کی ہر ایک سال سعادت ہم سب کو بھی تو روضہ محبوب دکھا دے مولا ہماری ہمارے والدین کی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کی مغفرت فرما ہمیں نیک پرہیزگار ماں باپ کا فرمانبردار سچا عاشق رسول بنا نیکیاں کرنے نیکیاں پھیلانے برائیوں سے بچنے دوسروں کو بچانے کی توفیق عطا فرما مولا محفل پاک کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما فہد کی شادی کو خانہ آبادی فرما ملنے والے جوڑے اور خاندانوں میں باہمی محبتیں الفت اتفاق و اتحاد نصیب فرما اہل خانہ کی تمام دعائیں قبول و مقبول فرما ابھی الحاج اویس رضا قاضی صاحب نے جو دعائیں سیرے کی صورت پڑھی مولا تمام دعائیں فہد اور ان کی پوری فیملی کے حق میں قبول فرما لے اللہ العالمین ہم سب کو محفل پاک کا صدقے ماہ ربیع النور شریف کا صدقہ حضور کی ولادت پاک کا صدقہ بار بار حرمین طیبین کی حاضری کا شرف عطا فرما مولا ہمارا آخر اچھا کر دے آخری سانسیں ہمیں مدینے میں عطا فرما دے بلند آواز سے آمین کہہ دیں اللہ ہمارا آخر اچھا کر دے اور آخری سانسیں ہمیں مدینے میں عطا فرما دے الہ العالمین جنت البقیع میں ہمارا مدفن بنا دے جنت الفردوس میں پیارے محبوب کا پڑوس عطا کر دے مولا مرتے وقت کلمہ طیبہ کلمہ شہادت نصیب فرما ہمارے یونس بھائی ان پوری فیملی کو دین و دنیا کی برکت عطا فرما رزق میں جان مال میں کاروبار برکت عطا فرما یہ کیوں کہوں مجھ کو یہ عطا ہو وہ دے کے ہمیشہ میرے گھر بھر کا بھلا ہو مٹی نہ ہو برباد پسے مرگ الہی جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل سہے مشکل کشا کا ساتھ ہو یا الہی بھول جائیں نزعہ کی تکلیف کو شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا الہی جب زبان باہر آئیں پیاس سے صاحب کوثر شہ جود و عطا کا ساتھ ہو یا الہی گرمی محشر سے جب بھڑکیں بدن دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو یا الہی گورے تیرہ کی جبائے سخت رات ان کے پیارے منہ کی صبح جا فضا کا ساتھ ہو یا الہی رنگ لائیں جب میری بے باکیاں ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو یا الہی جب سرے شمشیر پر چلنا پڑے رب سلم کہنے والے غمزدہ کا ساتھ ہو یا الہی نامۂ اعمال جب کھلنے لگیں عیب پوش خلق ستارے خطا کا ساتھ ہو یا الہی جو دعائیں نیک ہم تجھ سے کریں قدسیوں کے لب سے آمی رب بنا کا ساتھ ہو یا الہی جب رضا خواب گراں سر اٹھائے دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا رب تیرے محبوب کا جلوہ نظر آئے اس نور مجسم کا سراپا نظر آئے اے کاش کبھی ایسا بھی ہو خواب میں میرے ہوں جس کی غلامی میں وہ آقا نظر آئے آمین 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 یا رب العالمین کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں ہمیشہ نقش رہے روئے یار آنکھوں میں وہی مجھے نظر آئیں جدھر نگاہ کروں انہی کا جلوہ رہے آشکار آنکھوں میں آمین مولا ہم سب کی تمام دعائیں قبول فرما عالم اسلام کی خیر فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم حاضرین محفل کی جو جو دعائیں ہیں تمنا ہیں مولا سب کو پوری فرما سب کی جھولیوں کو مرادوں سے بھر دے ہمارے والدین کو سلامتی عطا فرما جن کے رشتہ دار چلے گئے دنیا سے مولا یونس بھائی کی فیملی میں جو دنیا سے چلے گئے مولا سب کی بے حساب مغفرت فرما ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار فروغ بھائی کی والدہ کا پچھلے دنوں انتقال ہوا اور جتنے لوگ دنیا سے گئے مولا سب کی مغفرت فرما دے فلسطین پر اپنا خاص فضل و کرم فرما ہمارا قبلہ اول مولا ہمیں واپس لوٹا دے مولا ہماری غیب سے مدد فرما مسلمانوں کو کامیابی اور کامرانی عطا فرما یہود و نصارہ اور ہنود و سعود کے مولا شر سے ہم سب کو محفوظ فرما
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جب دمیں واپسی ہو یا اللہ سامنے ہو روضہ رسول اللہ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چار چار پانچ پانچ بھائی اپنے چار چار کا حلقہ بنا لیں کھانے کے لیے اور بسم اللہ شریف پڑھ کے دعا پڑھ کے کھائیے جو دانے گر جائیں اسے اٹھا کر کھا لیجئے یہ رزق ہے اللہ کی نعمت ہے عظیم نعمت ہے اللہ تعالیٰ سب رزق ادب عطا فرمائے اور سب کے رزق میں برکت عطا فرمائے آمین